गुंदनी रियासत हरियाणा के कस्बा गोबंदपुरा के अछूत रंबू के यहाँ पैदा हुई, उसी तरह जैसे गरीबों के बच्चे खामोशी से पैदा हो जाते हैं। रात गए जब रंबू चर्च के नशे में धुत देवरी में पड़ा था और रसीली के दर्द उठा। घर में और कोई नहीं था और शदीद तकलीफ के आलम में उसने रंबू को झंझोड़ कर उठाने की कोशिश की, लेकिन रंबू तो उस वक्त अंदर सभा में बैठा दम लगा रहा था। वो आंखें बंद किए मुस्कुराने के सिवा और कुछ ना कर सका। भाग्यदान भगवान की ये ज़मीन बड़ी कठोर है, जहाँ दुखों के सिवा रखा ही क्या है। अभी से ये बच्चे दुखों के आदी नहीं बनेंगे तो आइंदा दुख कैसे उठाएंगे। तो तुम इन्हें आने वाले दुखों को भुगतने के लिए फाके करा रहे हो। तो और क्या, बंसी राम बीवी को नरम पाकर मुस्कुराते हुए बोला। सत्यानाश हो तुम्हारा। बच्चों के माता पिता किस लिए होते हैं? इसलिए कि उन्हें दुनिया में लाएं और आने वाली शक्तियों के लिए जवान कर दें। अरे अरे तू बिगड़ गई, मेरा ये मतलब थोड़ी था। मैं कहती हूँ कि कोई ढंग का काम करो। सांप पकड़ना है तो सांप ही पकड़ो। बस्तियों में जाओ और बच्चों के लिए दाना पानी इकट्ठा करो। बड़े जोखों का काम है। तू जानती है बंसीलाल खानदानी सपेरा है। वो सांपों का पुजारी है, उनका सौदागर नहीं, चाहे भूखा ही क्यों मरे। देना तो भगवान का काम है। जब भगवान आजकल आराम कर रहा है तो बंसीलाल क्यों काम करें? उनका भी तो हक है। मैं कहती हूँ कि आखिर तूने सोचा क्या है? वो आजिज़ आकर बोली। ये भगवान कभी बड़ी अजीब चीज़ है सरस्वती। मिनेश के पास उसने उसकी सोच भी नहीं छोड़ी, उसे भी अपने कब्जे में ले लिया। जो कुछ सोचता है उसे भी भगवान ही पूरा करेगा, मगर उसे फुर्सत तो मिले। वही एक पुरानी बात सरस्वती बोली। पुरानी नहीं सरस्वती, वो तो हमेशा मेरे लिए नई रहेगी। तू सोच तो सही, बस एक बार नागरानी मिल जाए, जीवन सफल हो जाएगा। नागरानी और तुम जैसे नखटुओं को मिलेगी। बस यही बात ना कर, इसी बात से तो जान जलती है। कौन सपेरा है जो बंसीलाल से ज़्यादा सांप पकड़ने का माहिर है? कौन है जो उसके अच्छे मंत्र जानता है? एक दिन नागरानी ज़रूर मिलेगी और फिर हमारे घर में लक्ष्मी उतर आएगी। बस तू बैठा यही सोचता रह, नखट्टू कहीं के। बच्चे क्या कर रहे हैं? बंसीलाल ने पूछा। तकदीर को रो रहे हैं, और क्या करेंगे बेचारे। रोने की आवाज़ें तो नहीं आ रही, मन में रोते होंगे बेचारे। आवाज़ से रोएं तो तू उन्हें मारता जो है, सरस्वती ने कहा। बड़े अच्छे बच्चे हैं, भगवान उन्हें सुखी रखे। बस ये बात कहकर मेरा मन ना जलाकर। जो काम तेरा है वो भगवान करे और तू खामोश बैठा रहे। अरे बैठा देखना पसंद नहीं करती तो आजा लेट जाते हैं। आजा अकेले बैठना तो मैंने सीखा ही नहीं। और उसने सरस्वती की कलाई पकड़कर उसे झटका दिया, लेकिन सरस्वती बपर कर उठ गई। तेरा तो दिमाग खराब है, पेट में कुछ है नहीं और तुझे चली है सूजी हैं। 2 दिन से भूखी हूँ। भूख तो तू आदी हो चुकी है, मान ले मेरी बात। पेट भी भर जाएगा। बंसी ने फिर उसका बाजू पकड़ लिया। हट परे, पेट भर जाएगा और फिर मैं भरे पेट को लेकर दूर भीख मांगती फिरूंगी, और जब पेट खाली होगा तो एक और भूखा बिलखता हुआ इस संसार में आ जाएगा। ना बाबा, इन तीनों भूखों से जान सूली पर लटकी रहती है। तेरा क्या है? बीन उठाकर जंगल में निकल गया और मारा फिरता रहा और फिर मुंह लटकाए वापस आ गया। बड़े नखरे कर रही है सुसरी। मैं तेरा पति हूँ, तू मेरा हक है और मेरा कोई हक नहीं है तुझ पर। क्यों नहीं री, क्यों नहीं? तू अपना हक वसूल कर और मैं अपना। बंसी राम ने शरारत अमीद अंदाज में कहा। तो फिर मुझे मेरा हक दो। क्या चाहिए? बोल दे, क्या मांगती है? क्या मांगे है तू? मुझे मेरे बच्चों के लिए गुजार ला कर दे। मैंने अपने बच्चों को भूखा नहीं देख सकती, जो ज़रा सी खुराक के लिए बिलबिलाते हैं। तो यकीन कर बंसी, मैं अपनी जान से आजिज़ हूँ। मेरे मन में कोई और कोंपल नहीं खिलती। मैं अपने बच्चों को देखकर दर्द से तड़प उठती हूँ, सरस्वती झल्लाए हुए लहजे में बोली। और क्या बच्चे बच्चे लगा रखे हैं, जैसे कि वो सिर्फ तेरे ही बच्चे हों। बंसी राम गुस्से से चीखा। तेरे होते तो उनका तू ख्याल ना करता, तो फिर कौन करता है ख्याल उनका? तू या तेरा बाप? बंसी भी गुस्से में उठ खड़ा हुआ। कोई भी नहीं करता, कोई भी नहीं करता। वो लावारिस हैं, बिन माँ बाप के बच्चे। अगर बिन माँ बाप के ना होते तो भूखे क्यों मरते? सरस्वती ने कहा और बंसी गुस्से में पागल हो गया। कुतिया की जनी, बड़ी बातें बनाना आ गई हैं तुझको। अब अगर जुबान खोली तो याद रख,
जुबान हलक से खींच लूंगा। बंसी ने आगे बढ़ते हुए कहा और सरस्वती खामोश हो गई। वो समझ गई कि बंसी अब गुस्से में दीवाना हो गया है, लेकिन वो भी क्या करती। बेचारी भूख से तड़पते बच्चों को देख देख कर उसकी जान जलती जा रहा करती थी। खाली पेट पर वो मुस्कुराहट कैसे सजाती। बंसीराम घर से बाहर निकल गया और देर तक वो बाहर खड़ा सोचता रहा कि क्या करना चाहिए। फिर कुछ सोचकर घर के अंदर गया, बेन उठाई, पोटली ली और बाहर निकल आया। हस्बे मामूल उसने मैदानों का रुख किया था। ये उसका मखसूस मशगला था। सच्ची बात तो ये थी कि वो इतना नखटू भी नहीं था। बस बचपन ही से उसके बाप ने एक बात उसके जहन में बिठा दी थी कि बंसी तुझसे बड़ा कोई सपेरों की बस्ती में नहीं होगा, और अगर होगा तो वही होगा जिसके हाथ में नाग रानी को हासिल करने की रेखा है। तू बंसी नाग रानी को ज़रूर हासिल करना। और उसी दिन से बंसी के दिल की कैफियत अजीब हो गई थी। छोटे मोटे काम तो उसे बिल्कुल पसंद नहीं थे। जब ज़रूरतें हद से ज़्यादा बढ़ जाती तो वो कोई सांप पकड़ लेता और उसे बस्ती के मुखिया के हाथ फरोख्त करके पैसे अपने घर वाली को दे देता। लेकिन उसके मन में एक आशा थी, वो ये कि नाग रानी को पकड़ा जाए, और उसी सोच में वो मीलों दूर निकल जाता। इस वक्त भी वह सोचों में डूबा हुआ चला जा रहा था। किसी बात की सुध बुध ना रही थी। सोचों में गुम, उसे किसी का होश ही ना रहा और वो किस इलाके में जा रहा है। तो उसने महसूस किया कि वीरान इलाका था, जहाँ पर खारदार झाड़ियाँ और खुश्क पहाड़ियों के अलावा कुछ न था। उसने सोचा कि अब दिन तक घर न जाएगा, उसी इलाके में रहेगा, और उसके साथ ही नागरानी भी उसके जहन में आ गई। मुमकिन है कि उसकी आंखें चारों तरफ भटक रही थीं। पहाड़ों में छोटे छोटे सुराख थे और उन सुराखों के सांप बेकसरत नजर आ जाते थे। वो आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि शाम हो गई। शाम को उसे होश आया और अब तो वो किसी कीमत पर वापस नहीं जा सकता था, क्योंकि सफ़र करते करते रात का दूसरा पहर हो जाता। तब वो एक पत्थर से टेक लगाकर बैठ गया और उसके जहन में नागरानी घूम रही थी। सब कुछ खत्म हो चुका था, सब तबाह हो चुका था। उसकी चालें सब नाकाम होकर रह गईं। अब वो हरियाला से दूर थी और हरियाला का तस्वर ही उसकी निगाहों में आ सकता कि पूरे बदन पर छोटे छोटे सुराख थे जिनसे पी बहा करता, और वो इतनी मकरू हो गई थी कि देखने वाले देख नहीं सकते थे। ना जाने कितने अरसे वो सड़कों पर मारी मारी फिरती रही और ना जाने कब तक कह के लगाती रही। उसने अपने आप को पत्थर मार मार कर जख्मी कर दिया था। तब उसने यही बस्तियों का रुख करना ही छोड़ दिया। और ये रानी राजकमल थी, वो महान महारानी जिसने रियासतों और जवानों को रख दिया था, जिसकी खौफनाक साजिशों से बड़े बड़े ज्ञानी कांपते थे, बड़े बड़े तिलकधारी और बड़े बड़े सूरमा उसकी खाक छान चुके थे। लेकिन हर वक्त एक सा नहीं रहता, और उसके बाद जवाल और जवाल के बाद अरूज एक यकीनी अमर है, और आसमान की हर गर्दश का रद्द अमल यही होता है। राजकमल अपनी ज़िंदगी की सारी बाजियां हार चुकी थी। तवील अरसे तक पागल रहने के बाद खुद ब खुद उसका इलाज, अब वो पागल नहीं थी, लेकिन अपनी शक्ल आबादियों से दूर रहना चाहती थी। जब भी उसे अपना अरूज याद आता, वो दिल महसूस कर रह जाती, और उसके मन में यही भावना थी कि एक बार फिर वो रूप हासिल कर ले, उतनी ही हसीन और इतना तबाहकुन बन जाए। लेकिन ये उसके बस की बात नहीं थी। उसके सारे बाल सफ़ेद हो चुके थे, आंखों में गहरे हल्के पड़े हुए थे, हाथों और पैरों की खाल सूख कर हड्डियों से चिमड़ गई थी, और उसकी खाल में बारीक सुराख थे जिनसे हर वक्त ताफन उठा करता था। तवील अरसे से उसने किसी इंसान को नहीं देखा था। इस वक्त भी वो ना जाने कहाँ से कहाँ होती हुई एक पहाड़ी इलाके में आ निकली थी। खाने पीने की से कुछ परवाह न थी, जो मिल जाता वो खा लेती, लेकिन इतनी सख्त जान थी कि मौत भी उसके नज़दीक नहीं पहुंच सकी थी। जब भी वो अपने बारे में सोचती तो सख्त तकलीफ़ों का शिकार हो जाती, और अब तो उसने ये सोचना ही छोड़ दिया था कि वो कभी क्या थी और अब क्या है। इस वक्त भी वो पत्थर से टेक लगाए बैठी थी, और उसके सामने पानी का एक चश्मा था जिस पर 3 दरख्त सर जोड़े खड़े थे। वो पुरख्याल निगाहों से इन दरख्तों को देखती रही। दफतन दरख्तों के नीचे एक मंजर नमूदार हो गया। ये रसीली मचारन थी, और उसकी माँ जो इसी तरह गुदात और शोको चंचल थी, जिसने बस्ती के कई आदमियों को पागल बना दिया था। यहाँ तक कि रियासत हरियाला का दीवान भी उसका शिकार हो गया। रसीली का जवाल गोंदनी के हाथों में हुआ, और गोंदनी की बेटी थी, और उसने 11 साल की उम्र से ही कत्लो गारत कर शुरू कर दी थी। बस्ती के बेशुमार नौजवान उसकी मोहब्बत का दाम भरते थे। फिर जब गोंदनी जवान हुई
تو قیامتوں میں اور اضافہ ہو گیا اور بستی کے کئی نوجوانوں نے اس کی وجہ سے اپنے حریفوں کو قتل کر دیا، اور گوندنی نے مناسب یہی سمجھا کہ سب سے پہلے اپنے ماتا پتا سے چھٹکارا حاصل کر لے۔ چنانچہ اس نے خاموشی سے ان دونوں سے چھٹکارا حاصل کر لیا، اور پھر ریاست ہریالہ کا راجا اس کی زلف کا اسیر ہو گیا، اور یہاں تک کہ گوندنی ہریالہ کی رانی بن گئی۔ لیکن وہ تو مہارانی بننا چاہتی تھی، اور اس کے لیے اس کے شیطانی ذہن میں لاتعداد منصوبے تھے، اور وہ گوندنی سے راج کنول بن گئی۔ راج کنول نے راجا رام سہائے کا پورا خاندان تباہ کر دیا، اور اس کے بعد اس کی ریاست اس کی سازشوں کا شکار بن گئی، اور اس نے ریاستوں کی تقدیریں تاریک کر دیں۔ لیکن وقت کسی کا ساتھ نہیں دیتا، بالآخر گوندنی کا بھی زوال ہوا، اور اس کے نتیجے میں آج وہ صحرا ماری پھر رہی تھی۔ اس کا بدن کوڑ کا شکار تھا، اور وہ سالوں میں رہنے کے قابل نہیں رہی تھی، لیکن اب اس کے دل میں حکومت کرنے کی خواہش زندہ تھی، اور ایک بار پھر وہ اپنا حق حاصل کرنے کی خواہاں تھی۔ لیکن یہ کیسے ممکن تھا؟ بد دل ہو کر وہ پہاڑوں میں سر پھوڑ رہی تھی، اور اب بیتے دنوں کی یادوں کے سوا اور کچھ نہیں تھا، اور یہی یادیں اسے زندہ رکھے ہوئے تھیں۔ یہ علاقہ جہاں وہ آج کل موجود تھی کچھ عجیب سا تھا۔ اس وقت بھی وہ پتھر سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی، اور اس کے سامنے پانی کا ایک چشمہ تھا جس پر 3 درخت سر جوڑے کھڑے تھے۔ یہ علاقہ جہاں وہ آج کل موجود تھی کچھ عجیب سا تھا۔ چاروں طرف ہو کا عالم تھا، اور دور تک کسی انسان کا وجود نظر نہیں آتا تھا۔ یہ جگہ اسے پسند تھی، اور وہ یہیں مرنا چاہتی تھی۔ کئی دن سے وہ انہی پہاڑیوں میں بھٹک رہی تھی، اور بھوک اس کے لیے ناقابل برداشت ہو گئی، لیکن یہاں چبانے کے لیے پتھروں کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اکثر کبھی کبھی حشرات الارض نظر آ جاتے، یا کوئی بھوکا بھٹکا جانور، لیکن کوئی جاندار یہاں کے زہریلے کیڑے مکوڑوں سے نہیں بچتا تھا۔ گوندنی کی خود بھی یہی امید تھی کہ کوئی زہریلا سانپ کسی وقت بھی اس کا کام تمام کر دے گا، اور وہ اس انتظار میں تھی۔ پھر ایک دن نہ جانے کہاں سے ایک شخص اس طرف نکل آیا۔ لمبے جھٹا داری بال تھے، وحشت ناک صورت تھی، شاید کوئی سادھو تھا۔ گوندنی کو دیکھ کر وہ بھی حیرت سے اچھل پڑا، اور اس نے پھٹی نگاہوں سے گوندنی کو دیکھا، اور خوف زدہ لہجے میں کہا، کیا تو چڑیل ہے؟ ہاں میں چڑیل ہی ہوں، مگر تیرے پاؤں تو پیچھے کی طرف مڑے ہوئے نہیں، تو پھر میں چڑیل نہیں ہوں۔ مگر چڑیل نہیں ہے تو یہاں کیا کر رہی ہے؟ جیون کے باقی دن کاٹ رہی ہوں، مگر تو کون ہے؟ گوندنی نے پوچھا۔ میرا نام ہرچرن ہے، راجا وشواس ناتھ سے میری دشمنی ہو گئی تھی، میں نے ان کے 3 بیٹوں کو ہلاک کر دیا، اور راجا میرے خون کا پیاسا ہو گیا۔ تب سے میں سادھو بن کر جنگلوں میں نکل آیا، اب آبادیوں میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں۔ مگر تو ان پہاڑوں میں زندہ کیسے رہے گا ہرچرن؟ ہاں، راجا کے آدمی میرا پیچھا کر رہے ہیں، ان پہاڑوں کے علاوہ اب جیون بچانے کے لیے میرے پاس کوئی اور جگہ نہیں۔ دفتن راج کنول کی آنکھوں میں عجیب سی روشنی نمودار ہو گئی۔ اس نے للچائی ہوئی نگاہوں سے ہرچرن کو دیکھا، اور اچانک اس کے لہجے میں محبت گھل گئی۔ تو چنتا مت کر ہرچرن، یہ علاقہ بڑا خوفناک ہے، یہاں راجا کے آدمی نہیں پہنچ سکتے۔ میرا بھی یہی خیال تھا، مگر یہاں زندہ کیسے رہا جائے گا؟ ہرچرن نے فکر مندانہ نگاہوں سے چاروں طرف دیکھ پانی تو یہاں موجود ہے، ان درختوں پر پھل نہیں لگتے، لیکن کبھی کبھی پانی پینے کچھ جانور آ جاتے ہیں۔ تو گوشت تو نہیں کھاتا؟ کبھی نہیں کھایا، ہرچرن نے جواب دیا۔ پہلے میں نے بھی کبھی نہیں کھایا تھا، لیکن اب کیسا ہوتا ہے گوشت؟ بڑا ہی لذیذ، بڑا ہی عمدہ، اور پھر زندہ رہنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ بات تو ٹھیک ہے، اور پھر سنسار میں اب میرا کون سا سمبند رہ گیا ہے جو میں ان باتوں کی پرواہ کروں؟ ٹھیک ہے، میں یہاں رہوں گا۔ اور گوندنی خوشی سے مسکرانے لگی۔ اس نے ہرچرن کو ایک جگہ بتا دی۔ پانی کے کنارے کبھی کوئی جانور نہیں آیا تھا، لیکن راج کنول کے ذہن میں تو کوئی اور ہی خیال تھا۔ اس کا دل تو کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ اسے شدت سے رات ہونے کا انتظار تھا، اور اب بھوک سے پریشان ہرچرن دوسرے انداز سے سوچ رہا تھا۔ وہ پانی کے کنارے جانوروں کی آمد کا منتظر تھا، یہاں تک کہ رات ہو گئی۔ اس کوڑ زدہ بڑھیا سے اسے سخت نفرت محسوس ہو رہی تھی، لیکن خود بھی زمانے کا ستایا ہوا تھا، اس لیے اس نے اسی کے دم کو غنیمت سمجھا، لیکن بھوک سے اس کی بری حالت تھی۔ گوندنی ابھی تک کوئی جانور نہیں آیا، آئے گا، ضرور آئے گا، تو چنتا مت کر، رات ہو گئی ہے، سو جا، صبح کو جانور ضرور آئیں گے اور میں تجھے جگا دوں گی، مگر ہم انہیں شکار کیسے کریں گے؟ جیسے میں کرتی ہوں، ان پتھروں سے۔ راج کنول نے پتھروں کی طرف اشارہ کیا،
اور ہرچند ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گیا۔ پھر وہ ایک گہری سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ بھوک اور تھکن سے نڈال ہو گیا تھا، چنانچہ زمین پر لیٹ گیا۔ لیٹنے سے پہلے اس نے تھوڑا سا پانی پی کر اپنی پیاس بجھا لی تھی۔ دیر تک وہ جاگتا رہا اور راج کمل بے چینی سے اسے دیکھتی رہی۔ پھر نیند نے ہرچند پر رحم کھایا اور وہ سو گیا۔ ہرچند کیا سو گئے؟ راج کمل نے اسے آواز دی، لیکن ہرچند کے منہ سے کوئی آواز نہیں نکلی تھی۔ تب راج کمل اپنی جگہ سے اٹھ گئی اور اس کی نگاہ نزدیک پڑے ایک پتھر کی طرف اٹھ گئی اور اس کی آنکھوں میں خوفناک چمک تھی۔ آہستہ سے وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور اس نے آگے بڑھ کر پتھر دونوں ہاتھوں میں اٹھا لیا، اور پھر وہ ہرچند کے سر پر پڑ گئی اور چاند نکل آیا تھا، اور چاندنی ایک خوفناک منظر سے خوابیدہ ہو گئی۔ راج کمل کا ہیبت ناک روپ دیکھ کر چاند کا بھی آنکھ بند کر لینے کو جی چاہ رہا تھا۔ وہ پتھر دونوں ہاتھوں میں پکڑے اور پتھر اس کے کانپتے ہاتھوں میں بلند سے بلند ہوتا چلا گیا، اور پھر اس نے پوری قوت سے وہ پتھر ہرچند کے سر پر دے مارا۔ ہرچند کا بیجا پاش پاش ہو گیا اور اس کے بدن ماہی بے آب کی طرح زمین پر پھڑکنے لگا، اور راج کمل کے حلق سے ایک بھیانک قہقہ آزاد ہو گیا۔ اٹھو ہرچند، اٹھ جاؤ، جانور تالاب پر پانی پینے آ گئے ہیں، اٹھو اور وہ تمہارے منتظر ہیں۔ یہ کہہ کر وہ پھر ہنس پڑی۔ ہرچند آہستہ آہستہ دم توڑ رہا تھا اور پھر اس کا بدن ساکت ہو گیا۔ تب راج کمل اس کے پاس بیٹھ گئی۔ ہرچند کا خون اب بھی ابل رہا تھا، اور اس نے ہرچند کے خون میں انگلی دبائی اور اسے زبان سے چکھا، اور ایک بار وہ پھر ہنس پڑی، اور پھر اس کے ابلتے ہوئے خون سے منہ لگا دیا، اور پھر اس نے ہرچند کے پورے سر سے بیجا نکالا اور اسے کھانے لگی، اور اس کے چہرے پر بے پناہ تاثرات تھے۔ چند ساتھ کے اندر اس نے ہرچند کا پورا سر خالی کر دیا۔ اب وہ بے حد پرسکون نظر آ رہی تھی۔ بہت دن کے بعد پیٹ بھرے اور وہ اپنے بدن میں توانائی محسوس کر رہی تھی، اور پھر چشمے کے پاس جا کر اس نے چلموں سے پانی پیا، اور وہیں درخت کے نیچے لیٹ کر، اور اس کے بدن میں سنسناہٹ ہو رہی تھی۔ آنکھیں خود بخود بند ہوئی جا رہی تھی۔ ایک عجیب سا سرور اس کے حواس پر چھایا جا رہا تھا، اور پھر وہ گہری نیند سو گئی، اور نہ جانے کب تک سوتی رہی۔ وقت رات کا آخری پہر تھا جب اس کی آنکھ کھل گئی، اور اس کے سینے پر کوئی بوجھ محسوس ہوا۔ چونک کر دیکھا تو ایک لمبا سیاہ سینے پر اتر رہا تھا، خوفناک سانپ، اور خوفناک سانپ کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ راج کمل کے حلق سے ایک دہشت ناک چیخ نکل گئی۔ خوف کے عالم میں وہ سانپ کا دور جھٹک دیا اور جھلا کر وہ پھن پھیلا کر کھڑا ہو گیا، اور اس کا چوڑا پھن چکی کے پاٹ کی طرح تھا۔ راج کمل کی آنکھوں میں سخت دہشت تھی، اور وہ اس کو دیکھ کر بے حد خوف زدہ ہو گئی تھی، اور سانپ غصے میں آ گیا اور دفتن اس نے راج کمل پر حملہ کر دیا، اور اس کے حلق سے راج کمل کے حلق سے ایک دہشت بھری چیخ نکل گئی۔ سانپ نے اس کی ران پر کاٹا تھا۔ کوڑ کی مریض ہونے کی وجہ سے اس کی ران پر کوئی خاص تکلیف نہیں ہوئی، لیکن سانپ کے کاٹنے کے نقصانات صاف نمایاں تھے۔ سانپ اسے ڈسنے کے بعد پرسکون ہو گیا تھا۔ راج کمل کے ہونٹوں پر ایک کربناک مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کا مقصد ہے کہ جیون کا آخری سانس پورا ہو چکا ہے، اس نے سوچا۔ سانپ دیکھنے میں ہی خاصا زہریلا معلوم ہو رہا تھا، اور اب راج کمل کے بچنے کا کیا امکان تھا؟ ٹھیک ہے بھگوان، اور تو نے مارا تو کھلا پلا کے مارا، اور اس نے مسکرا کر سوچا، اور درخت سے ٹیک لگا لی، اور وہ مرنے کے لیے تیار تھی۔ لیکن دفتن اس نے سانپ کی طرف دیکھا، اور سانپ پھن مارنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کا پھن جھکتا چلا جا رہا تھا، اور پھر اس نے سانپ کو بری طرح تڑپتے دیکھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ کسی شدید تکلیف کا شکار ہو۔ راج کمل کو شدید حیرت ہوئی۔ اسے کیا ہوا ہے اسے، اور میں نے تو اس کا پھن بھی نہیں مارا، اور دیکھتے ہی دیکھتے سانپ کا بدن زمین پر بل کھاتا ہوا ساکت ہو گیا۔ یہ بات راج کمل کی سمجھ میں نہیں آئی، سانپ آخر کیسے مر گیا؟ اس نے چند ساتھ تک خوفزدہ نگاہوں سے دور پڑے سانپ کی طرف دیکھا، اور پھر جب کافی دیر تک سانپ کے بدن میں جنبش نہ ہوئی تو اس کے نزدیک پہنچ گئی۔ اس نے جھک کر سانپ کو دیکھا اور حیران رہ گئی۔ سانپ کا بدن آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ پھر تھوڑی ہی دیر میں سانپ بالکل لجلجا کر رہ گیا، اور اس کے بدن سے زرد رنگ کا بدبودار پانی نکل کر بہہ رہا تھا۔ راج کمل نے حیرت سے گردن جھکائی اور پھر وہاں سے پیچھے ہٹ گئی۔ نہ جانے کیوں اسے یہ منظر بڑا دہشت ناک معلوم ہو رہا تھا۔ تھوڑے ہی فاصلے پر اس کا شکار پڑا ہوا تھا، جس کے بدن سے خون اب بہنا بند ہو گیا۔ راج کمل تعجب سے اپنے آپ کو اور اپنی کفیات کو محسوس کرتی رہی۔ نہ جانے کیوں ابھی تک اسے موت نہیں آئی تھی، بلکہ ایک بار پھر
उसे सरूर का सा एहसास हो रहा था और वो उठकर बैठ गई। दिमाग था जैसे कि नींद के होश में आना जा रहा हो और फिर उसकी जगह लेटकर गहरी नींद सो गई। सुबह को जब वो जागी तो उसे अपना बदन नहायत हल्का फुल्का सा महसूस हुआ, जैसे बहुत अरसे के बाद उसने नहा धोकर खुद को हल्का कर लिया हो। हे भगवान, ये सब क्या है, उसने सोचा, और दफतन उसकी निगाह अपने सफ़ेद जख्मों पर पड़ी और उसे महसूस हुआ जैसे उसके जख्म खुश्क होते जा रहे हों। और उसने ताज्जुब से अपने आप को देखा। सूरज निकल आया था। सूरज की तेज़ी बढ़ती जा रही थी और धूप से बचने के लिए छाँव ही बेहतरीन जगह थी। राजकमल उठकर छाँव में पहुंच गई और यूं दोपहर हो गई। दोपहर को जब भूख लगी तो राजकमल को उसी लाश का ख्याल आया और वह अपनी जगह से उठकर हरचंद के पास पहुंच गई। हरचंद की लाश को घसीटकर वो दरख्त के नीचे ले आई और मुर्दा सांप अभी तक अपनी जगह पड़ा हुआ था। उसने दूसरे दरख्त के नीचे अपना बसीरा किया और फिर हरचंद के बाजू को पत्थर से उखाड़ने लगी और उसका पेट भरने के लिए गोश्त का ये टुकड़ा काफ़ी था। पेट भरने के बाद फिर वही सुकून का एहसास, लेकिन इस एहसास के साथ एक और एहसास भी था। वो ये कि हर तंगेज तौर पर उसके ज़ख्म खुश्क हो रहे थे और ये सांप के डसने की वजह से हुआ था। राजकमल 3 दिन तक हरचंद की हड्डियों का गोश्त साफ करती रही, यहाँ तक कि वो ख़त्म हो गया। लेकिन अब उसके सोचने समझने की कुव्वतें बेदार होती चली जा रही थी और वो मायूसी और वहशत का जो एहसास था वो आहिस्ता आहिस्ता फना होता जा रहा था। वो सोच रही थी कि उसके अंदर ये तब्दीलियां बेमानी नहीं, और इस बात को सोचकर वो बेपनाह खुश थी। लेकिन अब फिर भूख का मसला सामने आ गया था। चौथे दिन राजकमल ने अपने दिल में एक फैसला किया और वो ये कि सांप का काटना उसी के लिए बेहतर साबित हुआ है। चुनाचा वो सांपों की तलाश में निकल खड़ी हुई। उसने वो जगह छोड़ दी और दूसरी जगह चली गई जहाँ हशरातुल अर्द कसरत से नजर आते थे। उस शाम सभी ने उसे अपने आप को एक सांप से डसवाया और इस सांप का वही हशर हुआ जो पहले सांप का हुआ था। खासा जहरीला सब्ज रंग का सांप था, लेकिन देखते ही देखते दम तोड़ गया और उसके जिस्म पर नई खाल आ गई जो सफ़ेद चिकनी और शफाफ थी, और अब वो मुर्दा कीड़े मकोड़ों के गोशे से पेट भर लिया करती। लेकिन चौथे दिन उसे 2 जवान घोड़ों पर नजर आए और अपने हुलिये से वो किसी राजोड़े के सिपाही मालूम होते थे। उन्होंने राजकमल को देखा और उसके नज़दीक पहुंच गए। कौन है तू? और उनमें से एक ने पूछा। गूंदनी। राजकमल ने उन्हें गौर से देखते हुए कहा, यहाँ क्या कर रही है? घर से भाग आई थी। मेरा खसम बड़ा ही जालिम है, दिन रात मारता है मुझे, और मैंने सोचा कि इससे तो अच्छा है कि मैं घर ही छोड़ दूँ। कहाँ है तेरा घर? बहुत दूर है, अब तो मैं रास्ता भी भूल गई हूँ और यहाँ भटकती फिर रही हूँ। बड़ी पागल है, अगर इन जंगलों में कोई जानवर तुझे फाड़ खाए तो अच्छा ही है। अब जीवन में क्या रखा है? बूढ़ी तो हो गई हूँ, अब मरना ही है। बूढ़ी हो गई हूँ। और उनमें से एक ने कहा और हंस पड़ा, तो और क्या? वाह भाई, ऐसी बुढ़िया भगवान सबको नसीब करे। चल हमारे साथ, हम तुझे बड़ी बस्ती में पहुँचा दें। ना महाराज ना, यहीं मार पीट कर डाल दो, बस्ती में ना जाऊँगी, भूखी प्यासी हूँ। तुम्हारे पास कुछ खाने हो तो वो, और उसके बदले तुम हमें क्या दोगी? वो हवसनाक निगाहों से उसे देखते हुए बोला, मुझे बुढ़िया के पास रखा ही क्या है जो तुम्हें दूं, पर मैं बड़ी भूखी हूँ, कुछ खाने को दो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। किशनराज, एक ने दूसरे को पुकारा, क्या तुम थकन नहीं महसूस कर रहे? क्यों ना कुछ देर आराम करें? वो जगह जो हम पीछे छोड़ आए हैं आराम के लिए बड़ी मौजू है, उसने आंख से इशारा करते हुए कहा, और दूसरे के होंठों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। हाँ है तो उम्दा जगह, उसने हंसते हुए कहा। क्या नाम बताया था तूने अपना? गोंदनी महाराज। तो गोंदनी, घोड़े पर सवार हो जा। यहाँ से थोड़ी दूर पर एक पानी का चश्मा है, उसके किनारे दरख्त भी हैं और वहीं बैठकर खाना खाएंगे। मैं तैयार हूँ, गोंदनी या राजकमल ने जवाब दिया, और उनमें से एक जवान ने उसे सहारा देकर घोड़े पर बिठा लिया। राजकमल का दिल खुशी से उछल रहा था। तवील अरसे के बाद उसे किसी मर्द के चौड़े बदन का लमस नसीब हुआ था। तवील अरसे के बाद किसी ने उसे नफरत और घिन खाने की बजाय अपने करीब बिठाना पसंद किया था, और फिर ये दोनों बेवकूफ़ खुद ब खुद उसके जाल में आ फंसे थे। उसके लिए तो खुशियाँ खुशियाँ इकट्ठी हो गई थीं। घोड़े सवार बरक रफ्तारी से घोड़े दौड़ा रहे थे। उनके जहनों में शैतान सवार था, लेकिन उनमें से कोई नहीं जानता था कि शैतान सिर्फ उनके जहनों में ही नहीं, उनके घोड़े पर भी सवार है। तुम इस जंगल और वीराने में कहाँ से निकल आए महाराज? राजकमल ने पूछा। बस एक अपराधी को तलाश कर रहे थे। कौन अपराधी?
اس نے مہاراج کے 3 بیٹوں کو ہلاک کر دیا تھا۔ اور کیا نام؟ اس کا نام ہرچند تھا۔ یہاں آ چھپا ہے، تم نے اس کو نہیں دیکھا؟ نہیں مہاراج، میں نے نہیں دیکھا، راج کمل نے جواب دیا، اور وہ خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ اس کے پاس پہنچ گئے جہاں راج کمل ایک خونی ڈرامہ کر چکی تھی، اور اس چشمے کے کنارے پہنچ گئے، اور پھر ان میں سے ایک نے اپنے بازو پر بندھے ہوئے تھیلے سے کھانے پینے کا سامان نکالا اور اس کے کنارے بیٹھ گئے۔ راج کمل بھی انہیں دونوں کے ساتھ کھانے میں شریک ہو گئی، لیکن اس کا شیطانی دماغ بہت سے منتخب منصوبے سوچ رہا تھا۔ انہوں نے کھانا کھایا، لیکن پانی پینے کے لیے ان کے پاس کوئی برتن نہیں تھا، چنانچہ انہوں نے چلووں سے پانی پیا، اور پھر پانی کے چشمے پر وہ جھکی، لیکن اس کے منہ سے خوشی کی ایک چیخ نکل گئی۔ اس نے اپنے پانی میں اپنا ایک عکس دیکھا تھا، اور اس کا وہم معلوم ہوتا تھا، اور اس کے بھیانک چہرے کے کئی داغ مٹ چکے تھے، اور اس کے سفید بال سیاہ ہو گئے تھے، گویا دکھوں میں اٹے ہوئے تھے، لیکن ان کا ہلکا بھورا پن نمایاں ہو گیا تھا، اور اس کے چہرے کی ایک ایک جھری مٹ چکی تھی، اور وہ پھر سے جوان ہو گئی تھی۔ اس نے اپنے بدن سے دماغ تو غائب ہوتے دیکھے تھے، اور اس کا رنگ بھی سفید ہو گیا تھا، بدن بھی چکنا ہو گیا تھا، اور اس کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہ تھی کہ وہ جوان ہو گئی ہے۔ سانپوں کے زہر یا انسانی گوشت اور خون نے بڑھاپے کو جوانی میں بدل دیا تھا۔ اب اس کے چہرے پر ایک جھری غائب ہو گئی تھی، اور وہ چاند کی طرح چمکنے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں کا حسن بے پناہ ہو گیا تھا۔ وہ آج تک اس حسن سے ناواقف تھی، اور اب اسے ان کی ہنسی یاد آئی، اور اس نے خود کو بڑھیا کہا تو وہ ہنس پڑے تھے۔ تو یہ بات تھی۔ شاید بھاگ کا کشٹ ختم ہو گیا تھا، شاید اس بار پھر راج کمل کا ستارہ چمک اٹھا تھا۔ پانی کے پاس سے تو اس کی کیفیت ہی بدل گئی، اور اس کی آنکھوں میں اب فاتحانہ چمک تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے ان دونوں کو دیکھا۔ پیٹ بھر گیا تیرا گوندنی، اور ان میں سے ایک نے کہا، ہاں مگر من کی بھوک جاگ اٹھی ہے، من کی بھوک۔ اور ان میں سے ایک حیرت سے بولا، اور راج کمل نے ایک طویل انگڑائی لی، اور اس کی آنکھوں میں مستی اتر آئی تھی۔ وہ دونوں سپاہی خوشی سے دیوانے ہو گئے۔ تمہارے من کی بھوک مٹانے کے لیے ہم موجود ہیں۔ ہائے رام، کیسی بے شرمی کی باتیں کر رہے ہو۔ راج کمل شرما گئی، اور وہ دونوں پاگلوں کی طرح اس پر جھپٹ پڑے، اور ان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اتنی حسین کومل اور وہ خود انہیں اپنے شباب سے کھیلنے کی دعوت دے گی۔ اور راج کمل ہوس کی دیوی طویل عرصے کے بعد اس کے وجود کی رعنائیاں لوٹ آئی تھیں، اور وہ اپنے ترکش کے نئے تیروں کو آزمانا چاہتی تھی۔ ایک بھیانک عفرت میں جو موت کی نیند سو گیا تھا، تاہم شان تباہی پھیلانے کے بعد، اور جس کی موت کے بعد بے شمار بے گناہوں کی زندگیاں بچ گئی تھی، اور دوبارہ وہ جان پڑ گئی، اور ایک بار پھر موت کا سیاہ خطرہ ماحول پر منڈلانے لگا تھا۔ لیکن اس بار صورتحال مختلف تھی، اور اس بار اس کے وجود میں سانپ ہی سانپ لہرا رہے تھے، وہ سانپ جس کا کانٹا پانی نہیں مانگتا۔ راج کمل ان دونوں سے زیادہ بے چین و بے قرار تھی۔ بے قراری نے اس کے اندر وحشت جگا دی، اور پہلا سپاہی اس کے چن پیکر میں گم ہو کر ماحول کو، اپنے ساتھی کو اور اپنے آپ کو فراموش کر بیٹھا۔ اور اس وقت چاند پڑا جب راج کمل جذباتی سسکیاں وحشت میں بدل گئیں، اور اس نے شدت جذبات سے مغلوب ہو کر سپاہی کے شانے میں دانت اتار دیے۔ لیکن خود راج کمل کو بھی اپنی حشر سامانیوں کا علم نہیں تھا۔ سپاہی کی بھیانک چیخ سن کر وہ خود بھی اچھل پڑی، اور جذبات میں ڈوبے ہوئے جوان کے حلق سے مسلسل دل خراش چیخیں نمودار ہو رہی تھی، اور وہ اپنا شانہ پکڑے ہوئے زمین پر لوٹ رہا تھا، اور اس کا بدن تیزی سے نیلا پڑتا جا رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے دم توڑ دیا، اور اس کا دوسرا ساتھی بھی اچھل پڑا تھا۔ یہ اسے کیا ہو گیا ہے؟ اس نے خوف زدہ آواز میں پوچھا۔ رام جانے، راج کمل نے معصومیت سے کہا، لیکن وہ گہری نگاہوں سے مردہ سپاہی کو دیکھ رہی تھی، جس کا بدن اب پگھلتا جا رہا تھا، اور اسے وہ سانپ یاد آ گیا جو اسے کاٹنے کے بعد اسی طرح پگھل رہا تھا، اور پھر اسے اپنے بدن کے زخم یاد آئے جو حیرت انگیز طور پر ٹھیک ہو گئے تھے۔ ہے رام، اور اس کے منہ سے ایک ٹھنڈی سانس نکل گئی۔ پھر اس نے دوسرے سپاہی کی طرف دیکھ کر پوچھا، کیا یہ مر گیا؟ ایسا ہی لگ رہا ہے، مگر کیسے؟ مجھے کیا معلوم، کوئی نہ کوئی بات تو ضرور ہوگی۔ ارے یہ تو پگھل رہا ہے، سپاہی نے اپنے ساتھی کو دیکھ کر خوف زدہ لہجے میں کہا۔ یہ تو اور وہ وحشت زدہ انداز میں بولا، مرنے دو اسے، تم خوف سے کیوں مرے جا رہے ہو؟ راج کمل کے انداز میں جنجلاہٹ پیدا ہو گئی۔ میں جا رہا ہوں، میں جانا چاہتا ہوں۔ نہیں جا سکتے، بزدل، احمق، اور تم اس طرح نہیں جا سکتے۔ راج کمل کے اندر وحشت پیدا ہو گئی۔ تم نہیں جا سکتے،
تمہیں میرے من کی بھوک مٹانی ہوگی۔ آہ میں مر رہی ہوں، اور ایک جگ بیت گیا، کئی جگ بیت گئے۔ میں سو گئی تھی مگر اب میں جاگ گئی ہوں۔ میں جاگ گئی ہوں۔ اور وہ مٹھیاں بھینچ کر بولی، اور اس کی آواز میں ایسی درندگی تھی کہ سپاہی کا بدن خوف سے تھر تھر کانپنے لگا، اور پھر وہ بے اختیار دوڑ پڑا۔ تم نہیں جا سکتے پاپی، اور مجھے یہاں پیاسا چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ وہ گھرا کر سپاہی پر لپکی اور اسے پکڑ لیا، اور سپاہی اسے بچنے کے لیے جد و جہد کرنے لگا، لیکن راج کنور اسے وحشیانہ انداز میں بھنبوڑ رہی تھی۔ سخت جد و جہد نے اس سپاہی کو نیچے گرا دیا، اور اس جد و جہد میں اس کے لمبے ناخن سپاہی کی گردن، چہرے اور جسم کے دوسرے حصوں پر لگے تھے۔ سپاہی کے چہرے پر خراشیں پڑ گئی، اور دفتن سپاہی کی گھٹی گھٹی چیخیں ابھریں۔ ان خراشوں میں اسے شدید سوزش محسوس ہوئی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کے پورے جسم میں جہنم سلگ اٹھا، اور وہ کسی مرتے ہوئے انسان کی طرح ہاتھ پاؤں پٹکنے لگا، اور اس کی آنکھیں وحشت ناک انداز میں پھٹ گئیں، اور اس نے ابھی بالکل پہلے ہی سپاہی کی مانند دم توڑ دیا، اور اس کی زبان باہر نکل آئی تھی، اور اس کا بدن آہستہ آہستہ بہہ رہا تھا۔